بحریہ ٹاؤن کراچی میں انسٹالمنٹس پہ اپارٹمنٹس حاصل کرنا بہت سارے کلائنٹس کا ایک خواب ہے. اسی خواب کو دیکھتے ہوئے کافی سارے کلائنٹس بکنگ کرواتے ہیں, لیکن بہت سارے ایسے کلائنٹس ہیں جو پریشان ہیں کیونکہ بلڈرز ایسے بھی موجود ہیں اس مارکیٹ میں جو کہ اپنے ٹائم پہ ڈلیور نہیں کرتے, اپنے وعدوں پہ پورا نہیں اترتے. کچھ کیسز میں بلڈرز کی غلطی ہے, کچھ کیسز میں سرکمسٹانسز ایسے ہوتے ہیں کہ وہ چیز لیٹ ہو جاتی ہے, ڈلیور ہونے کا ٹائم گزر جاتا ہے یا ڈگنگ کا ٹائم گزر جاتا ہے. ایون کچھ ایسے پروجیکٹس ہیں جو ایک ایک سال ان کی ڈگنگ لیٹ ہے, پائلنگ لیٹ ہے, تو اس طرح کے ایشوز آتے ہیں. لیکن آج کی یہ ویڈیو ان پروجیکٹس کے بارے میں نہیں ہے. آج کی یہ ویڈیو ان ایک ایسے پروجیکٹ کے بارے میں جو آلریڈی جس کا گرے اسٹرکچر ریڈی ہے, اور وہ پروجیکٹ ہم اپنے کلائنٹس کے لیے لے کے آئے ہیں جس میں وہ بکنگ کروا سکتے ہیں. ایک چیز ان کے آنکھوں کے سامنے ہے, وہ دیکھ سکتے ہیں اور پھر اس کو بک کروا سکتے ہیں. ایون اس کے اندر جو سائزز ہیں اگر ان کی میں بات کروں تو ٹو بیڈ روم کا جو اپارٹمنٹ ہے وہ 1170 اسکوائر فٹ کا اور 1070 اسکوائر فٹ کے, مطلب ایمپل بڑے سائزز کے جو ہیں اپارٹمنٹس ہیں. تھری بیڈ روم 1730 اور 1430 دو سائزز تھری بیڈ کے بھی ہیں, اور ون بیڈ روم کے بھی 550 اور 575 اسکوائر فٹ کے اچھے آپشنز ہیں. اس پروجیکٹ کو مارکیٹ کرنے کا ریزن بیسکلی یہی ہے کہ ہمارے کافی سارے کلائنٹس ہیں جو اس بات سے پریشان ہیں کہ یار کافی سارے پروجیکٹس جو نظر نہیں آ رہے ہیں, ہم ان میں انویسٹ نہیں کرنا چاہتے. تو یہ ایک ایسا پروجیکٹ ہے جو آپ کو آنکھوں کے سامنے نظر آ رہا ہے. اس کی لوکیشن کی اگر بات کریں تو ہیڈ آفس کے بالکل سامنے یہ پروجیکٹ ہے, تو مطلب کہ بالکل بحریہ ٹاؤن کے کمرشل ہب مڈ وے اے اور مڈ وے بی جو ہیں ان دونوں کو یہ جو ہے اس کا بہت ہی ایزی ایکسیس ہے. اس کے علاوہ سنے گولڈ جو ہے بحریہ ٹاؤن کے اندر سنیما جو ہے وہ بھی اس سے واکنگ ڈسٹینس پہ ہے. تو اگر اس کے لوکیشن کی بات کی جائے تو وہ تو آؤٹ آف دا کوشچن ہے کہ لوکیشن پہ کوئی کمپرومائز کریں گے آپ اگر یہاں پہ بائنگ کرتے ہیں. تو اس کے علاوہ جو سب سے اچھی بات ہے وہ یہ میرے خیال میں ہے کہ اس کے جو ریٹس ہیں وہ اس وقت اس طرح کے ہیں کہ جو آپ کو بکنگ پہ جو اپارٹمنٹس مل رہے ہیں وہ اس ریٹ پہ مل رہے ہیں جس پہ آپ کو یہ گرے اسٹرکچر ریڈی اپارٹمنٹ مل رہا ہے. تو یہ میرے خیال سے ایک بہت ہی اچھی خبر ہے ان کلائنٹس کے لیے جو کہ جلد از جلد بحریہ کے اندر موو ہونا چاہتے ہیں اور وہ اپارٹمنٹس کو پریفر کرتے ہیں لیکن وہ ون شاٹ پیمنٹ نہیں کرنا چاہ رہے, وہ انسٹالمنٹس پہ لینا چاہ رہے ہیں. تو ان کے لیے خوشخبری ہے کہ یہ بہت ہی جلد ڈلیور ہونے والا پروجیکٹ ہے اس کا. بلکہ میں نے خود وزٹ بھی کی ہے, 9th فلور تک اس کا بلاک ورکس کا کام ہو گیا ہے, مطلب کہ اپارٹمنٹس کے جو ڈھانچے جس کو کہہ سکتے ہیں آپ وہ بن چکے ہیں, اور فورتھ یا ففتھ فلور تک تقریباً آپ کا میسنری ورک اور الیکٹریکل وائرس کا بھی کام ہو چکا ہوا ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ کافی اچھے بلڈرز ہیں, انہوں نے اس سے پہلے بحریہ ٹاؤن سے پہلے کراچی سٹی میں گلشن چورنگی پہ پیراماؤنٹ ٹاور کے نام سے انہوں نے اپنا پروجیکٹ ایک ڈلیور کر دیا ہوا ہے. کچھ کلائنٹس اگر وزٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس کو وزٹ کر کے بھی دیکھ سکتے ہیں. اسی کے ساتھ اگر آپ اس میں بکنگ کروانا چاہتے ہیں یا بائنگ کرنا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے نمبرس پہ رابطہ کریں. کوئی بھی انفارمیشن آپ کو چاہیے ہو, کوئی آپ کا پروجیکٹ ہو جو بن نہ رہا ہو, کسی بھی طرح کی بحریہ ٹاؤن بی ٹی کے 1 یا بی ٹی کے 2 کے لحاظ سے کوئی بھی کوئری ہو تو آپ نیچے دیے گئے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں, اللہ حافظ.